لا تنسى 750 ابن هذا كيف انت ما جی ماں صاحب جناب انہیں پڑھنے مطلب چاہ گا ایرانی چھوڑ گئے اسی جناب وہ پرچم لے کے جا رہے ہیں اگے ریلے جا رہے ہیں ماشاء اللہ بادشاہ میری گلی پہنچ گئے کربلا موبائل شاہ جی کون ہو گئے آگے عباس حزاعي وسيد حاكم.